ये कैसी मंजिल पे आ गए न कोई अपना न किसी के, तुम अपने नाम ने आज आवा तमाम अपने गुनाह ले लो। नबीए अकरम शफीए आज़म दुखे وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله إنك لخير أرض الله وأحبك إلي. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كما حضرت مرتبة محبة الصدر الشريف برنام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے انتہائی قابل قدر دوستوں بھائیوں بزرگوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بہت بڑا کرم اور احسان ہے کہ آج الحمدللہ اس مبارک سلسلے سیرت طیبہ کی 19ویں مجلس ہے. اللہ پاک ہم سب کے اس آنے کو، اس بیٹھنے کو، سننے اور سنانے کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے اور ہم سب حاضرین و حاضرات کے ظاہر اور باطن کی اصلاح کا ذریعہ بنائے. آج کی مجلس سے انشاءاللہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کا تیسرا اور آخری حصہ جو مدنی زندگی کا ہے وہ انشاءاللہ آج کی مجلس سے شروع ہوگا. آپ کے ذہن میں ہوگا کہ حضور علیہ السلام و السلام کی کل عمر مبارک کتنے سال ہیں؟ 63 سال. پیدائش سے لے کر نبوت ملنے تک جس کو بعثت کہا گیا، تو ولادت سے لے کر بعثت تک کل عمر مبارک کتنی ہے؟ 40 سال. 40 سال پہ آپ کو نبوت مل گئی. یہ 40 سال آپ علیہ السلام و السلام نے کہاں گزارے ہیں؟ مکہ مکرمہ. یہ ایک حصہ ہے. پھر بعثت یعنی نبوت ملنے سے لے کر کے ہجرت تک، یہ دوسرا حصہ آپ کی زندگی کا، یہ کل کتنے سال ہے؟ 13 سال. یہ 13 سال بھی آپ علیہ السلام نے کہاں پہ گزارے؟ مکہ میں. 40 اور 13 کتنے ہو گئے؟ تو آپ علیہ السلام و السلام کی عمر مبارک کے کل 53 سال یہ مکی زندگی ہے. 53 سال کیا ہے؟ مکی زندگی. پہلا مرحلہ ولادت سے بعثت تک، دوسرا مرحلہ بعثت سے ہجرت تک. ان دو مرحلوں پہ 18 مجلسوں میں بات ہو گئی. اب تیسرا آخری اور اہم ترین اور سب سے خوبصورت آپ علیہ السلام و السلام کی زندگی کا مرحلہ، وہ ہے ہجرت سے لے کر کے وفات تک. آپ علیہ السلام و السلام ہجرت فرما کے تشریف لے گئے مدینہ منورہ. مکہ سے مدینہ منورہ آپ علیہ السلام و السلام نے ہجرت فرما دی، اور مدینہ منورہ میں آپ علیہ السلام کی زندگی کے کتنے سال گزرے؟ 10 سال. تو 53 اور 10 یہ کتنے ہو گئے؟ 63 سال. یہ آپ کی پوری زندگی کا خلاصہ. تو آج سے انشاءاللہ آخری جو مرحلہ ہے اور
وہ ہے آپ علیہ السلام مکہ مکرمہ سے ہجرت فرما کے تشریف لے گئے مدینہ منورہ. یہ آخری حصہ ہے. اب مدنی زندگی کا بیان شروع ہو رہا ہے، مدینہ طیبہ کا بیان شروع ہو رہا ہے، اور جو ہر صاحب ایمان کی دل اور اس کی محبت کا ایک مرکز ہے، ہر ایمان والے کا دل لفظ مدینہ کے ساتھ دھڑکتا ہے، اور یہ لفظ سن کر حضور علیہ السلام کی محبت میں اضافہ ہوتا ہے. اللہ پاک سب کو وہاں کی حاضری بار بار نصیب فرمائے اور وہاں کا حقیقی ادب نصیب فرمائے. تو آج کی مجلس میں ہجرت مدینہ منورہ، آپ حضرات کے ذہن میں ہے کہ مکہ مکرمہ میں جب حالات سخت ہوئے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کی ایک تعداد کو بھیج دیا تھا حبشہ میں. ایک ہجرت حبشہ کی ہو چکی ہے اور کل کتنے حضرات جا چکے تھے؟ 102. 102 افراد کہاں پر ہیں؟ حبشہ میں. آپ خود مکہ میں. اب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اجازت ملی اللہ کی طرف سے کہ آپ ہجرت فرما کے اب مدینہ روانگی شروع کر دیں. تو ایک حصہ پہلے سے حبشہ میں ہے اور اب باقیہ حصے نے مکہ سے مدینہ طیبہ جانا ہے. یہ ہجرت مدینہ منورہ کی بات ہوگی. جی آج کی مجلس میں اس پہ انشاءاللہ تین باتیں ہم کریں گے. پہلی بات ہے تیاری کا مرحلہ. یہ جو ہجرت ہے اس کی تیاری کا مرحلہ کیا تھا، کیسے اس کی تیاری ہوئی. دوسری بات یہ کہ ہجرت کا آغاز صحابہ نے کیسے کیا. اور تیسری بات یہ ہے کہ ہجرت نبوی یعنی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پھر ہجرت کب فرمائی. یہ تین باتیں ذہن میں رکھیں، ہجرت کی تیاری کا مرحلہ، آغاز ہجرت اور خود ہجرت نبوی یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ہجرت. جی پہلی بات ہے تیاری کا مرحلہ. ہجرت کا مطلب کیا ہے اس پہ ہم نے بات کی تھی جب حبشہ کی بات آئی. اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے انسان اپنے گھر بار کو، زمین کو، رشتہ داروں کو، خاندان، کاروبار سب چھوڑ دے. ہجرت کا مطلب ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا نہیں ہے دوستو. کہ انسان کراچی رہتا تھا، دل میں آیا کہ لاہور جانا چاہیے، تو کیا خیال ہے جس نے لاہور میں کر لیا یہ کہے گا کہ میں نے ہجرت کر لی کراچی سے؟ نہیں. یہ لفظ چھوٹا ہے لیکن اس کا مفہوم بہت بڑا ہے. ہجرت کے معنی جس جہاں انسان کی پیدائش ہوئی، جہاں انسان کا خاندان ہے، جہاں انسان کی اہل و اولاد ہے، جہاں تجارت کاروبار سب کچھ سیٹ اور جمع ہوا ہے، لیکن خطرہ صرف انسان کے دین اور ایمان کو ہے. اور اب انسان سے کہا جائے کہ اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے اس جگہ کو چھوڑ دو اور یہاں سے ہجرت کر کے دوسری جگہ چلے جاؤ. یہ بولنا آسان ہے، کرنا بہت مشکل ہے، آسان نہیں. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے دو ذمہ داریاں تھیں. ایک تو جو مہاجرین جنہوں نے مکہ سے جانا تھا ان کو کیسے تیار کریں. وہ پیدا یہاں ہوئے، ان کے بڑے چھوٹے وہاں پہ ہیں، ان کے رشتہ دار وہاں پہ ہیں، ان کے کاروبار، ان کی قبریں وہاں پہ. ان کا ذہن بنانا کہ تمہیں اب مکہ سے جانا پڑے گا اس لیے کہ ایمان غیر محفوظ ہے. آپ نے مہاجرین کی ایسی ذہن سازی، ایسی تربیت فرمائی کہ وہ لوگ سب کچھ کے ہوتے ہوئے تیار ہوئے اور بغیر دل پر کوئی بوجھ رکھے ہوئے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت پہ تیار ہوئے کہ ہم مکہ مکرمہ چھوڑنے کے لیے اپنے خاندان، رشتہ دار، زمینیں، کاروبار سب کچھ چھوڑ دیں گے لیکن اپنے ایمان کا سودا نہیں کریں. مہاجرین کو آپ نے تیار کیا. دوسرا مرحلہ تھا کہ انہوں نے جانا کہاں پر ہے؟ مدینہ منورہ. اتنی بڑی تعداد آ رہی ہے مدینہ طیبہ، ان کی میزبانی کون کرے گا؟ انسان کے گھر میں 2 سے 3 مہمان ہو جائے تو انسان کی تیوری بدل جاتی ہے، دل پہ بوجھ ہوتا ہے، جگہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، انسان کو غصہ آتا ہے. اتنی بڑی تعداد نے ہجرت کر کے جانا ہے اور بالکل خالی ہاتھ جانا ہے، کوئی رشتہ داری نہیں، کوئی تعلق نہیں، کچھ بھی نہیں، اجنبی لوگ آ رہے ہیں مکہ کے. لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ کے انصار کو پہلے سے تیار کر دیا تھا. پچھلی مجلسوں میں بات آئی کہ 3 عقبات ہوئے منا میں، منا کی گاڑیوں میں پہلے سال 6 افراد، پھر 12 افراد، پھر 72 افراد.
उनसे आपने कहा था कि अगर हम लोग मदीना आए तो मेजबानी करोगे, संभाल लोगे मामला, उन्होंने काम संभाले। तो आप ये समझे कि मुहाजिरीन मेहमान बन रहे थे और अंसार उनके मेजबान बन रहे थे। तो इनको मेहमान बनने के लिए तैयार किया कि यहां से जाए, और इनको मेजबान बनने के लिए तैयार किया कि ये लोग आएंगे और इनका खूब इकराम करना है। इन्होंने कहा हम तैयार हैं। आप अलैहिस्सलाम की शख्सियत के कामिल होने की दलील है कि एक वक्त में दो तबकों का जहन तैयार किया कि इनके लिए जाना आसान हुआ, उनके लिए कबूल करना आसान हुआ। तो ये तैयारी का मरहला था, दोनों तबका तैयार हो गए जी। दूसरी बात यह कि अब हिजरत का आगाज करना है, मक्का छोड़कर कहां जाए। पहली चीज थी दारे हिजरत का इंतखाब। हुजूर अलैहिस्सलाम को ख्वाब में बताया गया कि एक जमीन है जिसमें खजूर के दरख्त लगे हुए हैं, और आपसे कहा गया कि आपने इस जमीन पर हिजरत करके जाना है। आपने किसमें देखा? ख्वाब में। और आपको याद होना चाहिए कि पैगंबर का ख्वाब किसकी हैसियत रखता है? वही की, वही की हैसियत रखता है। आपको नबूवत मिलने से पहले कितने महीने तक सच्चे ख्वाब आते रहे? 6 महीने। तो आपने ख्वाब देखा, अब आपने सोचा कि ये जमीन कौन सी होगी, अरब में या तो यमामा की जमीन इलाका ऐसा था जहां खजूर के दरख्त थे, या हिजर का इलाका था, और या मदीना का इलाका था। लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम का जहन मदीना की तरफ गया ही नहीं। आप समझे शायद यमामा जाएंगे या हिजर, लेकिन फिर आप पर वजाहत कर दी गई कि नहीं, आपने हिजरत करके कहां जाना है? मदीना तक ही जाना है। ये तो जमीन मुंतखब हो। अब दूसरी बात यह कि मुसलमानों की हिजरत का अमल शुरू करना है। एक साथ बड़ी जमात जा नहीं सकती, इसलिए कि मुशरिकीन मक्का तलवारें लेकर घूम रहे थे। आसान नहीं था निकलना मक्का से, बहुत मुश्किल था, वो खून के प्यासे थे। तो अब मुसलमानों को निकाले किस तरतीब पर, और इस पर जो काफिरों का रिएक्शन रद्द अमल आना था उसके लिए क्या लगे अमल क्या होगा। अब मुसलमानों ने हिजरत कैसे की? आहिस्ता आहिस्ता करके। आप अगर हुजूर अलैहिस्सलाम की हिजरत को देखें तो आपको समझ आएगा कि कायनात की इस महबूब हस्ती को अल्लाह ने क्या हिकमत और तदब्बुर दिया था, सीखने को मिलता है। तो सबसे पहले जिस मुसलमान ने हिजरत की मक्का से निकले वो कौन थे? हजरत अबू सलमा रजी अल्लाह अन्हु, इनकी बीवी हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा, और इनके बेटे मासूम गोद के बच्चे थे हजरत सलमा। ये देखें सबसे पहले मदीना हिजरत करने वाले हजरत अबू सलमा, उनकी बीवी हजरत उम्मे सलमा और उनके बेटे सलमा की हिजरत। ये तीन अफराद रवाना हुए। जब ये जाने लगे तो अच्छा, ये अलग कबीले के और हजरत उम्मे सलमा अलग कबीले की। और आपके सामने बात बार बार आई कि अरबों में कबाइल का सिस्टम बड़ा मजबूत था, ये मेरा कबीला, ये उसका कबीला, ये फलां का कबीला। तो जब जाने लगे तो हजरत उम्मे सलमा का कबीला आया और इनके शौहर अबू सलमा से कहा कि आपने जहां जाना है जाए, आपका हमसे ताल्लुक नहीं, लेकिन आपकी बीवी हमारे कबीले की है, आप भी ले जा सकते। बीवी को हाथ से पकड़ा अपने साथ। तो अबू सलमा अकेले रह गए, बीवी की गोद में बच्चा उसकी कौम ले जा रही। इनके कबीले ने जब देखा कि हमारे आदमी से उसकी बीवी को अलग किया गया तो उन्होंने गुस्सा कहां उतारा कि आए और इनकी गोद में जो बच्चा था हजरत सलमा उनको छीना, ताकि ठीक है ये लड़की आप लोगों की है, आप ले जाए, लेकिन ये बच्चा जो है ये हमारे खानदान का लड़का है, उनका बच्चा है, बच्चा आपको नहीं देंगे। अब सूरत हाल क्या बनी दोस्तों कि कुफार ने ऐसी जुदाई की कि बीवी को शौहर से और बच्चे को मां से जुदा कर दी, तीनों अलग अलग हो गए। इतनी बड़ी कुर्बानियां सहाबा ने दी है दोस्तों, तब जाके ईमान की जड़ें मजबूत हुई। अब शौहर अकेले मदीना जा रहे हैं, बीवी को कौम वाले कबीले में ले गए, बच्चे को अलग कौम वाले कबीले में ले आए। हजरत अबू सलमा अकेले मदीना पहुंच गए, कुबा, आगे बात आ रही है, कुबा का इलाका था मदीने से पहले, अब तो मस्जिद कुबा मदीना के अंदर है, वहां चले गए।
حضرت ام سلمہ فرماتی ہے کہ میں روز جا کر اسی راستے پر بیٹھ کر روتی تھی، اسی جگہ جہاں سے ہم جا رہے تھے وہاں اکیلے بیٹھ کر روتی تھی اور اپنے شوہر کو یاد کرتی تھی۔ ایک عرصے کے بعد میری قوم کا ایک آدمی گزرا، اس کو ترس آیا اور اس نے جا کر قبیلے والوں سے کہا کہ اور ظلم نہیں کرو، اس عورت کو اس کا بچہ دے دو، اس کی مرضی، یہ مدینہ جائے مکہ میں رہے، اور ظلم نہیں کرو۔ انہوں نے بچہ حوالے کیا اور حضرت ام سلمہ نے اپنے بچے کو لیا اور اکیلے مدینہ روانہ ہو، اونٹ پر سوار ہو کر اکیلی عورت بچے کے ساتھ مدینہ کے لیے نکل گئی۔ کہا اللہ کا نام لیا چلی، اللہ کی شان راستے میں ایک کافر آ رہا تھا، عثمان ابن ابی شیبہ، یہ تھا تو کافر لیکن بڑا رحم دل آدمی تھا۔ اس نے جب حضرت ام سلمہ کو دیکھا تو کہا کہ کہاں اکیلی؟ کہا کہ میں اپنے شوہر کے پاس، تو کہا میں آپ کو اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ مسلمان نہیں ہوئے تھے، لیکن حضرت ام سلمہ فرماتی ہے کہ میں نے عثمان ابن ابی شیبہ سے زیادہ باحیا انسان نہیں دیکھا، کہ پورے سفر میں اس نے میرے چہرے کی طرف ایک بار بھی نہیں دیکھا۔ میرے اونٹ کی مہار پکڑی، چلتے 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 رات کو آتی تو ہم قیام کرتے دور چلے جاتے، مجھے قضاء حاجت کا تقاضا ہوتا دور چلے جاتے ہی بالکل۔ ہوتے ہوتے جب ہم پہنچے قبا کے قریب تو مجھے کہا کہ یہ سامنے قبا کا علاقہ ہے، آپ کے شوہر یہاں پہ ہے، آپ چلے جائیں، اب آپ محفوظ ہیں۔ تو حضرت ام سلمہ کو بھی اللہ پاک نے بالآخر اپنے بیٹے کے ساتھ بحفاظت وہاں پر پہنچا دیا۔ یہ سب سے پہلے ہجرت کرنے والے تھے جنہیں۔ اس کے بعد کچھ اور صحابہ بھی نکلے لیکن بڑی قربانیوں کے ساتھ۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ وہ واحد صحابی ہے کہ یہ کھلم کھلا ہجرت کے لیے روانہ ہوئے، اس لیے یہ تو کسی بڑے غیرت مند تھے، گھبراتے نہیں تھے، تو کہتے جا کے پہلے بیت اللہ کا طواف کیا، چکر ساتھ لگائے، دو رکعت نفل پڑی، پھر جہاں مشرکین کی مجلس لگی ہوئی تھی وہاں جا کے کھڑے ہوئے اور کہا کہ اگر کسی نے اپنی ماں کو گم کرنا ہو یا بیوی کو بیوہ کرنا ہو یا بچوں کو یتیم کرنا ہو تو عمر کا راستہ روک لے، میں ہجرت کے لیے جا رہا ہوں، آئے کسی میں ہمت ہے تو میرا راستہ روک لے۔ سب کو سانپ سونگ گیا، ہمت نہیں تھی۔ حضرت عمر 20 افراد کا قافلہ لے کر ہجرت کے لیے روانہ ہوئے، کسی میں مجال نہیں تھی۔ اس قافلے میں دو حضرات تھے، حضرت ہشام اور حضرت عیاش رضی اللہ عنہ، یہ بھی ان کے ساتھ نکلے، راستے میں کچھ آگے پیچھے ہو گئے قافلے سے، یہ دو حضرات تھے۔ کافر تلاش میں تھے، فوراً آ کے ان کو قید کیا، ہاتھ پیروں کو رسیوں سے باندھا اور لے جا کر ایک کمرہ تھا مکہ مکرمہ میں جس پر چھت نہیں تھی، اس پہ رکھ دیا اور اوپر سے سارا دن کہتے ہیں کہ سورج کی تپش پڑتی تھی اور اندر ان کی حالت خراب ہوئی۔ حضور علیہ السلام کو پتہ چلا، آپ نے ان کے لیے دعائیں کرنا شروع کی۔ حدیث کے الفاظ ہے اللہم نجی ہشامن اللہم نجی عیاشن، فرمایا اے اللہ ہشام اور عیاش کو نجات دے، آپ دعائیں مانگتے تھے۔ بالآخر ان کو بھی اللہ پاک نے نجات دی، تفصیل قصہ ہے، یہ بھی مدینہ منورہ پہنچے۔ تیسرے ایک صحابی حضرت صہیب رضی اللہ عنہ، یہ اصل ہے رومی، روم سے آئے ہوئے تھے لیکن اللہ پاک نے ان کے ہاتھ میں برکت رکھی تھی، جب یہ مکہ آئے حضور پر ایمان لائے تو ان کے تجارت میں بڑا فائدہ ہوا۔ یہ جب ہجرت کر کے جانے لگے تو اپنے سارے اسباب کو سمیٹ کر کے جمع کر کے اونٹنی پر رکھ کے جا رہے، کافروں نے روکا، کہا کہ آپ تو روم کے آدمی ہیں، آپ نے ساری کمائی مکہ میں کی اور اب آپ ہمارے شہر میں کمائی ہوئی دولت کو اپنے ساتھ لے جا رہے ہیں، یعنی کتنی زیادتی ہے۔ حضرت صہیب نے کہا کہ ٹھیک ہے دولت لے لو اور میں راستہ چھوڑ دو، وہ چلے گئے۔ بعد میں جب حضور علیہ السلام مدینہ آئے اور حضرت صہیب نے ان کو بتایا کہ میرا تو سارا مال کفار نے مکہ کے راستے میں لے لیا، میں خالی ہاتھ آیا ہوں، آپ نے عجیب جملہ فرمایا، ربح صہیب، ربح صہیب، صہیب نے بڑا نفع کما لیا، بڑی نفے کی تجارت کی ہے صہیب نے۔ عبداللہ ابن جحش رضی اللہ عنہ یہ نکلے، ان کا مکہ میں بہت بڑا گھر تھا، اب ظاہر سی بات ہے جس کے گھر پہ اس نے تالا لگایا کہ چلو گھر محفوظ ہے، خود ہجرت کر کے چلے۔ ان کے گھر پہ ابو سفیان ابن حرب نے آ کے قبضہ کر لیا۔ ان کو مدینہ میں کسی نے بتایا کہ آپ کے مکہ کے گھر پہ ابو سفیان ابن حرب نے قبضہ کر لیا، یہ بہت غمزدہ ہوئے اور آپ علیہ السلام کی خدمت میں گئے،
اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے گھر پہ مکہ میں ابو سفیان ابن حرب نے قبضہ کیا۔ آپ نے فرمایا، عبداللہ کیا تم یہ پسند نہیں کرتے کہ تمہارے اس گھر کے بدلے میں اللہ پاک تمہیں جنت میں ایک گھر دے دے؟ فرمایا، بلا یا رسول اللہ، کیوں نہیں، میں پسند کرتا ہوں۔ تین دفعہ فرمایا۔ آپ نے فرمایا، اللہ نے عبداللہ کو جنت میں اس کے عوض میں گھر دے دیا۔ تو مقصد، اتنی قربانیوں کے ساتھ صحابہ نے ہجرت کا عمل شروع کیا، اور اللہ کی شان، حضور علیہ السلام خود نہیں گئے، خود مکہ میں شدید خطرے میں، لیکن یہ آپ کی ایسی عجیب شجاعت تھی کہ آپ نے پہلے اپنے ساتھیوں کو نکالنا شروع کیا، خود پیچھے رہ گئے۔ کون؟ حضرت حضور علیہ السلام، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ، اور کچھ کمزور مرد اور عورتیں جو ہجرت نہیں کر سکتے تھے، بالکل کمزور، وہ رہ گئے۔ باقی سب آہستہ آہستہ کر کے نکلنے کا عمل شروع ہو گیا۔ جی، اب حضور علیہ السلام والسلام جب رہ گئے آخر میں، اب آپ نے ہجرت کرنا تھی، آخر میں جب آپ نکلنے لگے، دارالندوہ میں ایک مشاورت ہوئی۔ دارالندوہ یہ کافروں کا ایک گھر تھا جس میں ان کی اجلاس میٹنگیں ہوتی تھی، اور مسلمانوں اور اسلام کے خلاف یہ لوگ مشورے کرتے تھے، منصوبے کرتے تھے، فیصلے کرتے تھے۔ یہاں پر ایک بڑی میٹنگ طے ہوئی اور کہا کہ ہمارے ہاتھ سے تو سب مکہ نکل گیا، ان کے پیغمبر رہ گئے ہیں پیچھے، اور یہ سب ان کا کیا ذرا ہے، لہذا آپ کوئی ترتیب بنائیں ورنہ معاملہ ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ مشاورت کے لیے سب بیٹھ گئے، ابو جہل اور سب بڑے بڑے سردار بیٹھ گئے۔ کیا کریں، کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا باہر سے، اور اسے سنے، بڑی دلچسپ بات، مشورے کے لیے بیٹھے ہوئے، دروازہ کھٹکھٹا، جب دروازہ کھولا، دیکھا ایک بڑے بوڑھے دروازے پر اجنبی سے کھڑے تھے، کوئی پہچانتا نہیں۔ کہا، بڑے میاں، آپ کہاں سے؟ کہا، میں نجد عرب کا علاقہ ہے، میں وہاں کا شیخ ہوں، اور مجھے پتا چلا کہ آپ لوگ اس پیغمبر کے بارے میں کوئی مشورہ کر رہے ہیں، اگر آپ مناسب سمجھے تو مجھے بھی بٹھا دیں، میں کوئی رائے دے سکتا ہوں۔ میں نے کہا، بالکل۔ اب بات شروع ہے۔ ایک سردار نے کھڑے ہو کے کہا کہ میرا مشورہ یہ ہے کہ ان کے پیغمبر کو ہم باندھ دیتے ہیں، ایک گھر میں رکھ دیتے ہیں، اور ان کا باہر سے رابطہ ختم ہو جائے گا تو قصہ ختم۔ یہ بوڑھا شیخ نجدی جو تھا، یہ کھڑا ہوا، اس نے کہا، نہیں، یہ بہت کمزور مشورہ ہے، تمہیں پتہ نہیں کہ اس کے ساتھی کتنے وفادار ہیں، ان کو پتہ چلا کہ ہمارے پیغمبر کو قید کیا ہوا ہے، وہ سب مدینہ والوں کو لے کر تلواریں لے کر آئیں گے، اور پھر خیر نہیں، یہ مشورہ رد ہوا۔ دوسرا ایک شخص کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ ایسا کرتے ہیں، ان کو مکہ سے بے دخل کر دیتے ہیں باہر، پھر جہاں ان کی مرضی جائے ہمارے سر سے چلے جائیں۔ پھر یہ بوڑھا کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ یہ بہت کمزور مشورہ ہے، تو میں نہیں پتا اس شخص کی زبان میں کتنی تاثیر ہے، ہم یہاں پریشان ہیں اور کہیں اور چلے جائیں گے، وہاں کے لوگوں کو اور تیار کریں گے، پہلے مکہ کا مسئلہ ہے، کہیں اور کھڑا ہو جائے گا۔ یہ بھی ابو جہل کھڑا ہوا، ابو جہل نے کہا، میرے ذہن میں ایک بات آ رہی ہے کہ ہم اس پیغمبر کو قتل کر دیتے ہیں، لیکن قتل ایک آدمی نہ کرے، کیوں؟ اس لیے کہ ان کی قوم ہے، قریش ہے، وہ ہم سے پوچھیں گے، بنو ہاشم۔ مکہ میں 9 قبیلے تھے، ہر قبیلے سے ایک ایک فرد کو لیا جائے، 9 افراد، اور وہ جا کر ان پر حملہ کر دیں، 9 تلواریں چلیں گی، جب وہ قتل ہو جائیں گے، کل کو بنو ہاشم کہیں گے، بھائی ہمارے بھتیجے کو مار دیا، کہیں گے، بھائی کس نے مارا، 9 آدمی کھڑے، نام لو، تو معاملہ خلط ملط ہو جائے گا، گڑبڑ ہو جائے گا، کوئی واضح نام سامنے نہیں آئے گا، کچھ دنوں بعد کہانی بول۔ شیخ نجدی کھڑا ہوا، کہا یہ صحیح بات ہوئی، یہ مشورہ بہت اچھا ہے، لہذا ہر قبیلے کا ایک آدمی لیا جائے، اور وہ جا کر اس پیغمبر کو قتل کرنے کے لیے اپنی تلوار لے آئے، تاکہ کسی ایک فرد پر نام لے۔ تو 9 افراد تیار ہوئے، دارالندوہ میں مشورہ ہوا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جو گھر تھا دار خدیجہ، پہلے بھی آیا، ابھی بھی آ جائے گا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام وہاں پہ رات گزار رہے تھے، اور اللہ کی طرف سے آپ کو بھی ہجرت کی اجازت دے دی گئی، آپ تو اللہ کے حکم کے پابند تھے، تو اللہ کی طرف سے اجازت آئی کہ آپ بھی ہجرت فرما کر کے چلے۔
اب کس کے ساتھ جائیں؟ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا انتخاب ہوا ہے. یہ جو ہجرت میں حضور علیہ السلام کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق گئے ہیں، یہ اتفاقی بات نہیں ہے دوستو. حدیث میں آتا ہے حضور علیہ السلام کو جب ہجرت کی اجازت ملی تو حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ خلاف معمول دوپہر کے وقت حضور ہمارے گھر تشریف لائے، ورنہ صبح یا رات کو آتے تھے. اس دن دوپہر میں آئے، جمعرات کا دن ہے، جمعرات کا دن دوپہر میں آئے، دروازہ کٹکھٹایا، حضرت ابوبکر صدیق نے دروازہ کھولا، فرمایا ابوبکر مجھے اللہ نے ہجرت کی اجازت دے دی ہے اور آپ بھی میرے ساتھ جائیں گے. حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرا آپ کے ساتھ جانا کیا اللہ کی طرف سے یہ منتخب ہوا ہے؟ فرمایا ہاں، اللہ نے آپ کا انتخاب فرمایا کہ آپ میرے ساتھ ہجرت پہ جائیں گے. یہ سن کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ روئے. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ اس سے پہلے میں نے کسی کو خوشی کے آنسو روتے ہوئے نہیں دیکھا تھا. میں سمجھتی تھی کہ آدمی غم میں روتا ہے، لیکن اس دن اپنے والد کو لے کر کہ خوشی میں رو رہے تھے کہ اللہ نے میرا انتخاب فرمایا. تو حضرت ابوبکر صدیق منتخب ہوئے، فرمائے دو اونٹنیاں میں نے تیار کر رکھی، ایک آپ کے لیے ایک میرے لیے، ہم دونوں اس پہ ہجرت کریں گے. حضور علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے، لیکن آپ کو مجھ سے اونٹنی کی قیمت لینی پڑے گی. حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا جیسے آپ کی خوشی ہو میں اس کے لیے تیار. تو فیصلہ ہوا کہ اونٹنیوں کو ایک دور مقام پر بھیج دے، ایک دور مقام پر اونٹنیاں کڑی کر دی جائے تاکہ لوگوں کو پتہ نہیں چل سکے. اور حضور علی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ایک غلام تھے عامر ابن فہیرہ، ان کی ذمہ داری لگی کہ یہ اونٹنیاں لے جا کر ایک مخصوص مقام پر آپ کھڑے کر دیں، ہم وہاں سے وصول کر لیں. حضور علیہ السلام نے حضرت ابوبکر سے فرمایا آپ تیاری کریں، رات کو میں کسی بھی وقت آؤں گا اور میں آپ کو لے کر اپنے ساتھ چل پڑوں گا. کہاں جائیں گے پہلے مرحلے میں یہ کچھ بھی نہیں بتایا، لیکن جانا ہے. اب حضور علیہ السلام والسلام کی مکہ مکرمہ سے روانگی ہو رہی ہے. جی یہ ایک نقشہ ہے. آگے جانے سے پہلے ابھی بات آئی دارالندوہ کی نا، جہاں ان کی میٹنگ کے اور مشورے ہوتے تھے. یہ دارالندوہ کہاں، یہ خانہ کعبہ کا ایک نقشہ ہے، حقیقی تصویر نہیں ہے. سمجھانے کے لیے اس کے قریب یہ جو گھر بنایا گیا ہے بالکل، یہ وہ دارالندوہ کی جگہ یہاں پر تھی. اور اگر آج کے حرم میں آپ دیکھنا چاہیں کہ یہ دارالندوہ کہاں پر تھا، جی یہ اوپر سے مسجد حرام کی تصویر ہے، نظر آ رہی ہے سب. یہ جو ایرو گیا ہے، نشان جو گیا ہے نا اس طرف، یہ وہاں جانے والے حضرات جانتے ہیں کہ حرم میں دو اذان خانے بنے ہوئے، ایک اس طرف یہ اذان خانہ، ایک اس طرف یہ پرانا اذان خانہ ہے اور یہ نیا. نئے اذان خانے کی پہچان یہ ہے کہ یہ جو حتیم کی دیوار ہے نا چھوٹی والی، اس کے جو بالکل سیپ میں اذان خانہ ہے، یہ محققین نے لکھا کہ یہ اذان خانہ جو بنا ہوا ہے بالکل اس دارالندوہ کی جگہ پہ بنا ہوا ہے، جہاں ان کی میٹنگ اور مشورے ہوتی تھی، یہ اس جگہ پہ یہ اذان خانہ آج کل جہاں مؤذن اذان اور امامت دیتا ہے، یہ وہ جگہ ہے. جی اب ہجرت کی اجازت ملی، آپ کو قرآن کی آیت اتری ہے جو آج میں نے خطبے میں بھی پڑھی، قُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا. سورہ اسراء یا سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 80. آپ کہہ دیجئے کہ اے میرے رب، آپ میرا داخلہ بھی خوش اسلوبی سے فرمائیں. داخلہ کہاں پر ہونا ہے؟ مدینہ. اور میرا نکلنا بھی خوش اسلوبی سے ہو. نکلنا کہاں سے؟ مکہ سے. اور اے اللہ واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا، مجھے اپنی طرف سے ایک خاص مدد عطا کر دیجیے. یہ ہجرت کی اجازت آپ کو ملے. جی اب جب آپ مکہ مکرمہ پر نظر کے وقت ارشاد نبوی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نکلے. یہاں تھوڑی سی بات سمجھ لیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے حجرے میں تھے، اور میں نے عرض کیا کہ دن کون سا تھا، جمعرات کا دن ہے، جمعے کی رات آ رہی ہے، شب جمعہ جس کو کہتے ہیں.
آپ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بلایا، اپنے بستر پہ سلایا، اپنی چادر ان کو اوڑائی، حضرت علی رضی اللہ عنہ، اور فرمایا یہ امانتیں ہیں فلاں کی فلاں کی فلاں کی، یہ امانتیں آپ نے صبح جا کر ان کو دے دینی ہیں۔ امانتیں ان کی ہیں جو باہر تلواریں لے کے کھڑے ہوئے ہیں، لیکن حضور علیہ السلام صادق اور امین ہیں، اس سب حالات میں بھی کسی کا حق نہیں کھایا، امانتیں حوالے کی۔ باہر ابو جہل اور نو افراد جو مشورہ ہوا تھا وہ جمع ہو گئے ننگی تلواریں لے کر، انتظار کر رہے ہیں کہ کب یہ نکلیں گے تو ہم ان پر حملہ کر دیں۔ حضور علیہ السلام جب نکلنے لگے، آپ نے ایک مٹھی میں تھوڑی سی مٹی لی، مٹی ایک مٹھی میں بھری، باہر نکلے، سورہ یاسین شریف کی آیت پڑھی، وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون، یہ فرمایا، اور وہ مٹی ایسے پھینک دی، کہتے وہ مٹی کے ذرات ان کی آنکھوں میں چلے گئے اور وہ اپنی آنکھیں ملتے رہ گئے، حضور علیہ السلام ان کے بیچ سے چلے گئے۔ یہ جو سورہ یاسین کی آیت ہے، علماء نے لکھا اگر آدمی کسی تکلیف آزمائش دشمنوں میں پھنس جائے، آج بھی اگر یقین کے ساتھ اس آیت کو پڑھ لے تو اللہ پاک ایک حصار قائم فرما لیتے ہیں اس کے۔ وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، پھر دیکھ لیجیے گا۔ حضور علیہ السلام ان کے بیچ سے نکلے، حضرت ابوبکر صدیق کو وصول کیا اور روانہ ہوئے کہاں، غار ثور کی طرف۔ ابھی آگے بات آ، مدینہ منورہ ہجرت کرنی ہے اور پہلے مرحلے میں کہاں جائیں گے، غار ثور کی طرف۔ لیکن جب مکہ مکرمہ سے نکلنے لگے، دیکھیں یہاں سے آپ کو سمجھ آئے گا، انسان کو اللہ نے ایک مزاج اور طبیعت دی ہے۔ آپ نے مکہ مکرمہ کو دیکھا اور فرمایا، واللہ انك لخير ارض الله واحبك الي ولولا اني اخرجت منك ما خرجت، اللہ فرمایا، بخدا اے مکہ کی زمین تو اللہ کی سب سے بہترین زمین ہے اور مجھے سب سے زیادہ محبوب زمین ہے، اس لیے کہ پیدا ہوئے، یہ انسان کی فطرت ہے، جس زمین میں پیدا ہوتا ہے اس سے محبت کرتا ہے دوستو۔ فرمایا تو مجھے بڑی محبوب ہے، وَلَوْلَا أَنِّي أُخْرِجْتُ مِنْكِ، اگر میری قوم مجھے نہیں نکالتی تجھ سے تو ما خرجتُ، میں خود کبھی تجھے چھوڑ کر نہیں جاتا۔ یہ درد تھا، اپنی محبت کا اظہار تھا، انسان جہاں رہتا ہے اس جگہ سے محبت کرتا ہے اس۔ یہ فرما کر آپ مکہ مکرمہ سے نکلے اور غار ثور جا رہے ہیں۔ جی، مکہ مکرمہ سے آپ کی روانگی کب ہوئی دوستو، یہ یاد رکھیں، شب جمعہ، جمعے کی رات تھی، یکم ربیع الاول، ربیع الاول کا مہینہ شروع ہوا۔ اسلامی تاریخ کب بدلتی ہے دوستو، مغرب کے بعد، جیسے ابھی مغرب ہو گئی تو اگلی تاریخ لگ چکی ہے۔ تو شب جمعہ یکم ربیع الاول آپ روانہ ہوئے، حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ روانہ ہوئے، پیدل روانہ ہوئے، غار ثور میں پہنچے اور یہاں تین دن قیام فرمائے۔ اب یہ بہت تفصیلی واقعہ ہے، آپ حضرات جانتے ہیں اس لیے اس میں تفصیل میں نہیں جا سکتے۔ یہ غار ثور آپ حضرات نیچے سے، جو بہت سارے حضرات نے دیکھا، اوپر جانے والے بھی بعض باہمت ہوتے ہیں، لیکن یہ چڑھائی بہت مشکل ہے، غار حرا کے مقابلے میں غار ثور بہت مشکل جگہ ہے، اور ایک جگہ اس میں کہتے ہیں ایسی آ جاتی ہے جو بالکل اس طرح ہے، بالکل اس میں ڈھلان نہیں، سیدھی ہے۔ اور اللہ کی شان یہ ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اس جگہ پر حضور علیہ السلام کو اپنے کندھے پر بٹھا کر لے گئے۔ یہ عشق ہے، یہ محبت ہے۔ تو پہنچ گئے غار ثور میں، اور جب داخل ہونے لگے، حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا آپ باہر ہیں، میں ذرا اندر صفائی کروں۔ گئے، غار میں سوراخ تھے، اپنی چادر پھاڑی اور ہر سوراخ کو بند کیا اور حضور علیہ السلام کو بلایا، اندر ایک سوراخ رہ گیا، اس پر اپنے پیر کی کا انگوٹھا رکھ دیا۔ حضور علیہ السلام نے آپ کی گود میں سر رکھا اور سو گئے، آرام فرمایا۔ تو اتنے میں اس سوراخ کے اندر کوئی سانپ تھا اور اس سانپ نے باہر نکلنے کی کوشش کی، راستہ نہیں ملا، ایڑی تھی،
تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ایڑی پر ڈس مار گئی اندر سے. اب جب زہر گیا تکلیف ہوئی, تو اب تکلیف بھی ہے, ہل بھی نہیں سکتے اس لیے کہ حضور علیہ السلام آرام فرما رہے ہیں, کہیں اٹھ نہیں جائے. تو فرمایا میں اپنے آپ کو دبا رہا اندر, تو تکلیف اندر زہر پھیل رہا ہے سانپ کا. اتنی تکلیف حد سے بڑھ گئی کہ میرے آنکھوں سے آنسو نکلا, اور وہ آنسو اللہ کی شان جا کے حضور علیہ السلام کے رخسار مبارک پہ گرا. آنسو گرا ہے روح رسالت مآب پر, آنسو گرا ہے روح رسالت مآب پر, قربان ہونے آئے ہیں شبنم گلاب پر. قیمتی آنسو کائنات کے سب سے قیمتی انسان کے چہرے پہ گرا. حضور علیہ السلام اٹھ گئے, کیا وہ فرمایا بس لیا. تو آپ علیہ السلام نے اپنا لعاب مبارک لیا, لعاب مبارک حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ایڑی پر لگا دیا. فرماتے ہیں ایسی ٹھنڈک میرے جسم میں پیدا ہوگی کہ پھر موت تک تکلیف محسوس نہیں ہوئی. اتنا بابرکت لعاب تھا. تین دن غار ثور میں رہے, اور تین دن بعد پھر اب یہاں سے مدینہ کا سفر شروع کیا. جی اب یہ دیکھیں آپ, یہ مسجد حرام کا ایک نقشہ ہے, یہ صفا مروہ کی پٹی ہے. یہ جو جگہ ہے لکھا ہے دار ام المؤمنین خدیجہ. میں نے عرض کیا کہ ہجرت کی رات آپ کس کے گھر پہ تھے, حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ, یہ وہ گھر ہے. یہاں سے حضور علیہ السلام ہجرت کے لیے نکلے. تھوڑی سی بات کو سمجھیں, یہ حضور علیہ السلام کا گھر اس طرف ہے, اور حضرت ابوبکر صدیق کا گھر آگے آ رہا ہے, یہ بالکل اس طرف ہے, اپوزٹ. آج کل آپ حضرت جانتے ہیں جہاں مکہ ٹاور ہے نا, یہ جو کلاک ٹاور بنا ہوا ہے, یہ باب عبدالعزیز کے سامنے ہے, اور حضور علیہ السلام کا جو گھر ہے یہ باب الصفا سے نکل کے بالکل متضاد جگہ ہے نا. آپ یہاں سے گھوم کر آئے حضرت ابوبکر صدیق کو وصول کرنے کے لیے یہاں گیا. جی یہ وہ گھر ہے, پہلے بھی اس کی تصویر آئی ہے. بعینی ہی اسی جگہ پر یہ گھر بنایا گیا ہے جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی رہائش تھی. یہاں پہ سوق اللیل کا علاقہ ہے, آج بھی مکہ میں ہے. جی اب دیکھیں اس سے آپ کو سمجھ آئے گا, یہ مکہ مکرمہ ہے نا, یہ دیکھیں یہ جو گول دائرہ بنا, یہ کیا لکھا ہوا ہے, دار خدیجہ. یہ گھر کس کا ہے, حضرت خدیجہ رضی اللہ. آپ یہاں سے چلیں, اب نیچے آ جائیں گے, یہ کیا لکھا ہے, دار ابو بکر. حضرت ابو بکر کا گھر یہاں پہ, حضرت خدیجہ وہاں پہ. آپ یہاں سے آئے, ان کو حضرت ابو بکر سے جن کو وصول کیا روانہ ہوئے. جی اب دیکھیں یہ مسجد حرام ہے, یہاں سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام چلے حضرت ابو بکر صدیق کو وصول کیا. یہ دیکھیں اس پٹی کو لے جا کے یہاں, یہاں ایک بڑی عجیب بات سمجھے, حضور علیہ السلام نے مکہ سے ہجرت کر کے کہاں جانا تھا, مدینہ طیبہ. مدینہ طیبہ ہے مکہ مکرمہ سے جانب شمال, شمال یہ پڑے گی دوستو آگے آئے گا, یہ جو ہے نا یہ شمال ہے. آپ سمجھیں کہ مدینہ یہاں پہ, حضور نے سفر کرنا ہے تو کس راستے سے جانا چاہیے تھا, یہاں جانا چاہیے تھا, لیکن آپ آئے حضرت ابوبکر صدیق کو وصول کیا, بالکل متضاد اپوزٹ سمت میں چلتے چلتے یہاں آ گئے غار ثور میں. آپ ایک مثال لیں, جیسے آپ یہاں مسجد میں ہیں اور آپ نے جانا ہے نیو ٹاؤن مسجد کام سے, اور آپ چلے اور یہاں سے لسویلا چوک چلے گئے, تو بالکل الٹ نہیں ہو گیا دوست. اب یہ ایک حکمت تدبیر تھی, تدبیر حضور کی زندگی سے حکمت اور تدبیر کو سیکھنا ہے دوست. اتنا سادہ نہیں بننا کہ ہر چیز انسان اپنے دشمن کے سامنے رکھ دیتا ہے, آج پاگل بن گیا. آپ کی زندگی سکھا رہی ہے کہ کس طرح اس دنیا میں باطل کا مقابلہ کرنا ہے. جانا وہاں پہ ہے, آپ حضرت ابوبکر صدیق کو لے کر آگے غار ثور میں, یہاں تین دن آپ نے گزارے. جی یہ جو پہاڑ آپ کو نظر آ رہا ہے اس کی بالکل چوٹی پر غار ثور ہے, یہ تو آج کل ایک راستہ ایک شکل بن گئی ہے اس کی, لوگ اس پہ چڑھ کے اس بالکل اوپر چوٹی پر غار ثور ہے. جی اور یہ بالکل اس کی قریب کی تصویر ہے. اندر اس تصویر سے اس زمانے میں آپ دیکھ سکتے ہیں اندر اندھیرے کی کیا کیفیت ہے.
اور حضور علیہ السلام نے یہاں کتنی راتیں گزاری ہے؟ 3 راتیں اس کے اندر گزاری ہیں، اس غار ثور کے اندر. جی اب غار ثور سے حضور علیہ السلام والسلام روانہ ہو گئے، سفر شروع کیا. جو سفر شروع کیا اب آپ اتنا تو آپ سمجھ گئے کہ آپ پہلے بالکل الٹ آ گئے، بجائے مدینہ کے رخ کے اس طرف غار ثور آ گئے. اب غار ثور سے مدینہ جا رہے ہیں، تو یہاں سے مدینہ کے لیے ایک معروف راستہ تھا جس سے سب لوگ جاتے تھے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام بالکل اس راستے کے تبدیل کر کے جا رہے ہیں. یعنی یہاں سے مڑتے ہیں، پھر بیچ میں وہ راستہ ٹچ ہوتا ہے، پھر دور چلے جاتے ہیں. ابھی آپ کے سامنے وہ نقشہ آ جائے گا کہ کس طرح آپ نے بالکل اس کے الٹ کیا ہے. آپ دیکھیں گے وہ راستے بالکل ایک دوسرے کو کراس کرتے ہوئے جا رہے ہیں. آپ حضرت ابوبکر صدیق کو لے کر روانہ ہوں، آپ کے ساتھ ایک تو حضرت ابوبکر صدیق تھے، یہ عامر ابن فہیرہ، ان کا نام ابھی آیا، یہ حضرت ابوبکر صدیق کے غلام تھے. عبداللہ ابن اریقت، یہ لفظ غلط مت پڑھیے گا بعد میں، عبداللہ ابن اریقت، یہ وہ شخص ہے جو مکہ میں راستوں کا ماہر آدمی سمجھا جاتا تھا. آج کل لوگ تفریح کے لیے جاتے ہیں، وہاں گائیڈ لیتے ہیں، گائیڈ ہوتے ہیں رہبر رہنما، وہ کہتے ہیں یہ وہ جگہ، یہ راستہ ہے. تو عرب میں بعض لوگ مشہور تھے. اب مکہ سے مدینہ جانا ہے، اتنی سخت تکلیف میں ہے، اور جانا بھی ہے کافروں سے بچ کر، راستہ بدل کر، تو کوئی گائیڈ ہونا چاہیے. عبداللہ ابن اریقت پر اعتماد کیا گیا اور ان کو اپنے ساتھ لیا. تو 4 افراد ہو گئے، حضور علیہ السلام، حضرت ابوبکر صدیق، عامر ابن فہیرہ اور عبداللہ ابن اریقت رضی اللہ عنہ. یہ حضرت روانہ ہوئے، سفر شروع ہو گیا. راستے میں آگے چل کر ایک جگہ حضور علیہ السلام کو پیاس لگی، دیکھا ایک خیمہ ہے، آپ نے کہا دیکھ لیتے ہیں کوئی پانی دودھ مل جائے. دیکھا ایک بوڑھی عورت بیٹھی ہوئی ہے، اس کا نام ہے ام معبد. آپ ان کے خیمے میں گئے، دیکھا کچھ بکریاں کھڑی ہوئی ہیں بالکل خشک. آپ نے فرمایا کہ دودھ مل جائے گا، کہا یہ بکریاں کھڑی ہے سب کے تن خشک ہے، دودھ نہیں. حضور نے فرمایا اگر میں نکال لوں تو؟ فرمایا نکال لیں، اگر آپ کو نظر آ رہا ہے تو آپ نکال لیں. حضور علیہ السلام نے ایک بکری کو قریب کیا اور اپنے مبارک ہاتھ جب اس خشک تنوں پر رکھے تو اللہ پاک نے اس میں دودھ پیدا کرا، حضور کی برکت ہے، اور دودھ نکلنا شروع ہوا. حضرت آپ علیہ السلام نے پیا، ساتھیوں کو پلایا، پھر ایک برتن بھر کے ام معبد کو بھی دے دیا، فرمایا کہ یہ آپ قبول کروائے. اور پھر آپ علیہ السلام آگے چلے گئے، ان کے شوہر آئے، کہا یہ دودھ کہاں سے آئے؟ کہا ایسے ایک نیک مبارک آدمی آئے تھے، اور یہ وہی شخص ہوں گے جن کا تذکرہ مکہ والے کرتے ہیں، میں ضرور ان سے ملاقات کروں گا. بعض کتابوں میں لکھا ہے کہ یہ جو بکری تھی جسے حضور علیہ السلام نے ہاتھ لگایا تھا، طویل عرصے تک اس کا دودھ پورے قوم اور قبیلے نے استعمال کیا، کبھی بند نہیں ہوا. آگے گئے سراقہ ابن مالک، یہ اپنی قوم کا سردار تھا، بعد میں یہ مسلمان ہوئے، اس وقت کافر تھے. اس نے آپ علیہ السلام کا تعاقب پیچھا کیا، مکہ میں اعلان ہوا جو اس شخص کو پکڑ کے لائے گا 100 اونٹ ملیں گے. ہر ایک وہ اتفاق سے جس راستے سے آپ علیہ السلام جا رہے ہیں، سراقہ ابن مالک کا قبیلہ یہاں پر تھا، اس نے دیکھا کہ آ رہے ہیں لوگ، سمجھ گئے کہ یہی لوگ، اپنے گھوڑے کو دوڑایا، قریب پہنچا، کہتے ہیں میں اتنا قریب آیا کہ میں نے آپ علیہ السلام کی تلاوت کی آواز سنی ہے. اور جب آپ کے قریب آنے لگا تو کہتے ہیں میرے گھوڑے کے پیر زمین میں دستے ہیں، نیچے زمین مٹی نہیں، بالکل سخت زمین تھی. تو کہا کہ میں کچھ دیر کے لیے رکا، اس کے پیر کھل گئے، پھر میں اپنے ارادے سے آگے بڑھا تو پھر زمین نے میرے گھوڑے کے پیر پکڑ لیے، نیچے کھینچ لیا. میں سمجھ گیا کہ یہ کوئی عام معاملہ نہیں ہے، تو میں نے آواز لگائی کہ میں اپنے ارادے سے توبہ کرتا ہوں، باز آتا ہوں، میں آپ کو نہیں پکڑتا، لیکن آپ اتنا کر دیں کہ میرے لیے امان لکھ دیں. امان عربوں میں ایک دستور تھا کہ اپنے لیے تحریر لکھوا لیتے تھے کہ اگر آئندہ چل کر آپ لوگ اس علاقے پر غالب آئے تو کوئی مجھے تنگ نہیں کرے گا. آپ نے عامر ابن فہیرہ سے کہا کہ سراقہ کے لیے امان لکھ دو، اور جب آپ جانے لگے تو آپ نے فرمایا سراقہ ایک وقت آئے گا کہ تمہارے پاس اس طرح کے کنگن پہنچے،
हालांकि ये काफिर है, किसरा के कंगन तुम्हारे हाथों में होंगे। तो हज़रत सुराका फरमाते मैं इस्लाम लाया हज़रत उमर रजी अल्लाह अन्हु के दौर में, फारिस फतह हुआ और वहां के बादशाह के कंगन आए, हज़रत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने वो मुझे पेश करवाया। हुज़ूर की पेशगोई पूरी हुई, सुराका इब्ने मालिक वापस हुआ और लोगों से कहा इस रास्ते पर कोई भी नहीं वापस चले। आगे गए एक सहाबी हज़रत ज़ुबैर इब्ने अवाम रजी अल्लाह अन्हु, ये अपनी तिजारत से आ रहे थे, देखा कि हुजूर अलैहिस्सलाम मदीना जा रहे हैं, ये मक्का जा रहे थे। इन्होंने सबको एक एक सफेद जोड़ा हदीये में पेश किया। हजरत ज़ुबैर इब्ने अवाम ने आपकी खिदमत फरमाई और एक एक सफेद जोड़ा पेश किया। आगे गए हजरत हुरैरा असलमी आ रहे थे, ये भी इनाम की लालच में हुजूर को ढूंढ रहे थे, ये भी मुसलमान नहीं थे। ये जब करीब आए तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया कि हुरैरा असलमी आ रहा है। आपने फरमाया इसके नाम में सलाम दिए, अल्लाह बहुत खैर करेंगे। ये जब करीब आया आप अलैहिस्सलाम ने इनसे बातचीत की, इतने मुतासिर हुए कि उसी वक्त कलमा पढ़ के मुसलमान हुए हुजूर को ईमान। फिर अपना अमामा उतारा, फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम मदीना जाएंगे तो मैं अपने अमामे को सफेद झंडा बना लेता हूँ ताकि पता चले कि मुसलमानों के पैगंबर आ रहे हैं, मैं झंडा उठाऊंगा आपका। आपने फरमाया बना लो इसको झंडा। इन्होंने अपने अमामे को झंडा बनाया जी। अब देखें दोस्तों, आपको समझ आएगा कि ये रास्ता, ये दो रास्ते नजर आ रहे हैं, ये ब्लू कलर है, नीला, ये रेड कलर जा रहा है, ये नजर आ रहा है, ये क्या लिखा हुआ है, ये मक्का मुकर्रम, ये लिखा हुआ है हल्का सा जबल थौर। अब आप अलैहिस्सलाम ने जाना उधर है लेकिन आप पहले जबल सौर आ गए, ठीक है, बिल्कुल एक बात। अब ये जो नीला रास्ता है ये आम रास्ता है, मारूफ, और लाल रास्ते को आपने मुंतखब किया। आप अंदाजा लगाएं कि ये आम रास्ता जा रहा है ना, आप अलैहिस्सलाम कितना बिल्कुल उसके ऑपोजिट जा रहे हैं जी। ये देखें बिल्कुल आपने बिल्कुल उस रास्ते को, कई कई रास्ता टकरा जाता है। ये जगह है, ये लिखा है उम्मे माबद का खेमा, ये इलाका है कुदैल का। अभी एक तस्वीर छोटी सी आएगी, कुदैल में उम्मे माबद का खेमा था जहां उसकी बकरी के तनों से आपने दूध निकाला जी। फिर आप गए, ये राबिल का इलाका है, ये सुराका इब्ने मालिक ने आपका पीछा किया था जब घोड़े के पैर फंस गए, ये राबिल, ये वो जगह है जी। ये होते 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 ये आप गए और ये आप कुबा में पहुंच गए जी। ये जरा साफ है, देखे दोस्तों, ये मक्का मुकर्रमा है, यहां से आप जबल सौर आए, इस हरे वाले को देखें, ये आम रास्ता जा रहा है लेकिन आप यहां से होते होते जा रहे हैं। ये खेमा है उम्मे माबद कुदैल का इलाका, ये यहां खेमा था, यहां से फिर आप गए और ये जाकर के आप अलैहिस्सलाम, ये कुबा है, यहां आप अलैहिस्सलाम पहुंचे जी। ये वादी है कुदैल, आजकल की खूबसूरत वादी है, यहां पर उम्मे माबद का खेमा इस इलाके में था जी। अब मदीना मुनव्वरा आमद, यहां एक बात समझ लें कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम जब हिजरत करके मदीना गए हैं तो पांच दफा जहन में होता है कि आप डायरेक्ट मदीना चले गए, नहीं, मदीना से बाहर इलाका का कुबा था, अब मदीना में है, पहले नहीं था, आप इस कुबा की बस्ती में पहले दाखिल हुए। कुबा के जो रहने वाले अंसार थे ये रोज आते थे बेचारे के कितने कोई आ रहे नहीं आ रहे, इंतजार रहते हुज़ूर अलैहिस्सलाम के कि आप कब पहुंचेंगे, और इनको लगता था कि आम तौर पे जब मुसाफिर सफर से आते थे तो सुबह के वक्त, इस दिन भी ये लोग सुबह ही देखा कोई नहीं चले गए, दोपहर के वक्त हुजूर अलैहिस्सलाम अपने चार साथियों के साथ कुबा में दाखिल हुए। तो मदीना में दाखिला कब हुआ, बरोज़े पीर 12 रबीउल अव्वल को, रवानगी किस तारीख को हुई थी, यकम रबीउल अव्वल, दिन कौन सा था, शब जुमा निकले, और 12 रबीउल अव्वल पीर के दिन आप मदीना यानी कुबा में दाखिल हुए। कुबा में आपने क़याम किया और सबसे पहले आपने मस्जिद की तामीर की कुबा में। यहां दो सहाबी थे, कुलसूम इब्ने हजम, आगे बात आएगी, और साद इब्ने खैसमा, इनके घर थे, इसमें आप अलैहिस्सलाम ने कुछ दिन क़याम किया है जी। ये देखें, अब ये मस्जिद नबी की एक तस्वीर है ठीक है, यहां से आप आ जाएंगे इस तरफ, ये लिखा हुआ है मंतिका कुबा, मंतिका अरबी में कहते हैं इलाके को, ये कुबा का इलाका है, इस इलाके में आप अलैहिस्सलाम पहले पहुंचे, यहां बाद में गए, पहले आप कुबा पहुंच गए,
اور دو صحابہ کلثوم ابن ہدم سعد ابن خیسمہ کے گھر تھے, یہاں اپنے کچھ دن قیام کرنا ہے. جی یہ ایک خاکہ ہے, اس سے آپ کو تھوڑا سمجھنے میں آسان. اچھا یہ جو مسجد قبا ہے نا, مدینہ طیبہ کی خوبصورت ترین مسجد ہے, یہ جو بنا ہوا ہے چوکور خانہ نا, پہلے مسجد قبا صرف اتنی تھی, ایک ہے المسجد عند بناء النبی علیہ الصلوۃ والسلام, حضور کے زمانے میں مسجد قبا اتنی تھی, اب مسجد قبا یہ پوری مسجد قبا ہو گئی. ٹھیک ہے, ایک بات. دوسری بات یہ لکھا ہے دار کلثوم ابن الہدم, یہ محراب سے اس طرف اس صحابی کا گھر ہے اور محراب سے اس طرف سعد ابن خیسمہ کا گھر ہے. دونوں نے اپنے گھر پیش کیے, آپ نے کچھ دن یہاں قیام کیا, کچھ دن یہاں قیام کیا, اور پھر آپ نے خود اپنے ہاتھوں سے مسجد قبا کی تعمیر شروع کروائی. آپ جہاں گئے پہلے مسجد بنائی. جی یہ مسجد قبا کی ایک پرانی تصویر ہے. جی یہ موجودہ, یہ مسجد قبا مدینہ کی خوبصورت ترین مسجد ہے اور افضل ترین مسجد. آپ نے فرمایا جو وضو کر کے اور مسجد قبا جائے گا اور وہاں دو رکعت نفل اخلاص کے ساتھ پڑھے گا تو اس کو ایک مقبول عمرے کا ثواب ملے گا. اور آپ کا خود معمول کس دن جانے کا تھا؟ ہفتے کے دن. ہفتے کے دن آپ فجر پڑھ کے پیدل جاتے تھے اور دو رکعت نفل پڑھ کے واپس. اس لیے جو بعض ہوتے ہیں عاشق لوگ ہوتے ہیں محبت کرنے والے, وہ اب بھی, لیکن اب سڑکیں اتنی تعمیر اور وہاں کے ٹریفک کا نظام, تو اس لیے علماء کہتے ہیں انسان سواری پر بھی جائے کوشش کریں ہفتے کا دن, ورنہ جو بھی دن مل جائے وضو کر کے جائے اور قبا مسجد میں دو رکعت نفل نماز پڑھ کے آئے تو اللہ پاک مقبول عمرے کا ثواب دے. تو ہجرت کے پہلے مرحلے میں آپ کہاں پہنچ گئے؟ قبا کے علاقے میں آپ پہنچ گئے. جی اب قبا سے آپ نے جانا ہے کہاں پر؟ مدینہ منورہ پر. اب مدینہ والے انتظار میں کہ حضور کب آئیں گے. اب انشاءاللہ اس معاملہ میں اس پہ بات کریں گے. اللہ پاک مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم.